مشائخ اہل سنت پاکستان جا سرپرست صدر حضرت قبلہ سید پیر سائیں غلام رضوانی شاہ جیلانی مکلی شریف کا تاں لاج آیا ان ہتا کا سائیں تمام اصرار کیو سائیں تمام گھنا پروگرام ہوا پر جماعت پروگرام سائیں جن کے کینسل کرائے تاں لا ائیں سائیں جن لاج دے آیا نعرہ تکبیر ہت مت کئی موبسا جاو نعرہ وصال نعرہ وصال نعرہ پیر جے کے دسگی سا پیر ہے تو پیر دم دے کے پیر تنجو پیر نوجو پیر دسگی دسگی بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم احمد فقیر اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میموری کھٹ دی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ صدق اللہ العظیم ہلو گلشن میں گوڑ تھی ویو گلزار آیو آہے جھومن بچا ملائک مہدار آیو آہے اج آیو آیارو سردار حسینن جو ویو بخت کھلی سارو کو جھن اے کمینن جو ذلت میں کریل جے کے کیڈا نہ اونچا تھی ویا اس آئے دھریو ڈھارو بیکار نصیبن جو پیاری جماعت پیارا دوستو السلام علیکم اور زیادہ تواں کے کون چون دس تے سبحان اللہ چو جو کو تواں میں سننی ہو جے وہ سبحان اللہ چو دو آؤں تو آگے بار بار پہنچوں گا سبحان اللہ کہیں جائیں کہ بھی اللہ وارن سا پیارا ہے وہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو کوئی یا رسول اللہ میں ایمان دو رکھے وہ بھی چون دو حالان دو آؤں کون چون دے سبحان اللہ آؤں چاہیں دے سوا کے قرآن بدھایا سبحان اللہ اجی اسان جی عقیدن تیوار ہے وہابیہ کے روپ میں وہابین تے تھر کو گالائیں دعا شیعت کے روپ میں قادیانیت کے روپ میں وہابی اللہ گالائیوں تھا شیعہ اللہ نہ تھا گالائیوں شیعہ اللہ گالائیوں تھا تک قادیانی اللہ نہ تھا گالائیوں اسا انہیں جی کرے نہ تھا گالائیوں تو یار راضی تھے اللہ جو رسول ناراض تھے تو بھلے تھے پر پاڑو رٹھو تو پرواہ نہ آئے پنل موسیٰ مطا رسی سنیو عقیدو رکھو اللہ ہی اللہ جو رسول تو وقت راضی تھی بنے مدینے باروں گھوٹ ناگی تھی بنے دنیا ناراض تھی بنے تو پرواہ نہ ہے لیکن تو سجن راضی رہو سب رسن تا بھل رسن پر تو سجن راضی رہو کیر سہند انگل آرا تو سجن سائیں سہو دوستو اساں سنیت جے زوال جو زوال کونے ہیں جب بھی اصل میں ہی آئے تھا اساں جی سیتے بھی مثال میلاد جو پروگرام ہے وہ جڑی ہے خپے انہیں وقت ضرورت ہی ہے جو کو مسلمان اچے تھو مدھر وہ کچھ کھڑی بنے قرآن کھڑی بنے حدیث کھڑی بنے دلیل کھڑی بنے تو میلاد آئے چھا مثال سا چون دا سا رکو ڈارا ہڑا سی یا اساں کے وہ قرآن ہی حدیث تھے ہاں تمہاں کہ ایک لیا گوال بہن جیک نے تمہاں میں شوق آئے تو بودھایا سبحان اللہ شہبال جی کے سبحان اللہ بات ہمیں تھے کرن سبحان اللہ سبحان اللہ بابا تو ہاں ننٹر میں ہو مجھو جی کے سبحان اللہ بات ہمیں تھے کرن سبحان اللہ جا
جگہ جاگن پہ ہوئے بلا ہکڑو ہتھ مدھے کرو سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں ایٹ کے ہاں جگہ نندے میں ہوئے نندے سمجھو سبحان اللہ سبتل بھی سمجھو دا ہاں سائیں بے ہاں جگہ سبتل انہوں ہکڑو ہتھ مدھے کرن پھکی پہ ہو بابا جی کے سجاگ ہیں نا سجاگ وہ کھابو ہتھ مدھے کرن سبحان اللہ سبحان اللہ جگہ نندے میں پہ آئیں وہ ساجو ہتھ مدھے کرن بابا کون بھیجے الہی منائیں ہیں ستا پہ ہیں انہوں کے اتھار بو سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں قبلہ مجھے قریب کرو مجھے بلکل مجھے بلکل باپ کریو مجھے بلکل کریو آل رسول آرہ سے ہوں گی ارادی جو مجھے تمام غیر مناسب قریب کو لگو ہم مجبور ناٹا محبوب یہ بینات میں مجھے طریق کو بلکل کریو کلن دنگن میں جانتے ہیں میں مرمی کھانگا ہی ہوں اللہ کے محبوب جو میلاد ہے سنی توا کا سوال تو تھے سنیو سوال تو تھے تو سنی توا میلاد تا کہو اسا خوشی تا ملایو تا خدا ایدہ ہسی آیا ہاں تے کہ سجا گئن اوہ سبحان اللہ جوندہ خدا ایدہ ہسی آیا جدر دیکھو بہار آئی بہار آئی بہار آئی بہار آئی سبحان اللہ دوستو وہ سوئے لالہ ذات پھرتے ہیں تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں تیرے در سے جو یاد پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا امام اہل سنت تو فرمائے محبوب جی اچن سا اہڑی عید آئی آقا جی اچن سا اہڑی عید آئی عیدوں عید عیدوں تھی جو سبحان اللہ عیدوں عید عیدوں تھی جو روشن سب عیدوں تھی جو کفر سجو تھو چکنا چور آئیو اساں جو آئیو تو محبوب جی اچن سا خوشو تھی ویوں ہاں ملاد تھا کہ جے بوہا ولادت جے ذکر کرن کے غور سمجھو آن کم جو گالیو کندس انشاءاللہ وری فون تے بھی سائی فخر الدین چاہ مجھو سائی تھا بھائے سبحان اللہ یارن تے محبت میں یارو میاروں بھی تھی سبحان اللہ پیار میں میاروں تھی دیوں چندان جے کو لڑک اگھے نا انہیں کے ہران جو بھی حق ہے جے کو لڑک صاف نہ کرے وہ وڑی بھی نہ سبحان اللہ نہ گال کبھی سچی کلیئر گالوں کبھی ہو کہ کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے کسی کو جہاں کی حکومت ملی ہے میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں مجھے غوث اعظم سے نسبت چٹے کتاب وانگر چٹے کتاب وانگر انشاءاللہ گالا ہے وہ عقیدے کٹر سنی وانگر گالا ہے شیعت کا پاک رفض کا پاک وحبیت کا پاک لادینیت کا پاک انتے گالا ہے وہ اجٹن لفظن کے اندر گالا ہے وہ سبحان اللہ آسان جو آج یہ وقت جو کامل صوفی سائیں قبلہ فخر الدین شاہ دامت برکات املا علیہ جنجا والد گرامی حضرت قبلہ سید محمد رحمت اللہ علیہ جو اجو عرص بھی آئے ملا جو اے صوفی تھی ہے صوفیوں نے کہ جائے بوا جو کو محبوب جی سنت تھی ہوجے سبحان اللہ صوفین جو امام نبی کریم علیہ السلام صوفین جو امام صدیق اکبر صوفین جو امام فاروق اعظم صوفین جو امام عثمان غنی ہے صوفین جو امام حیدر کرارہ ہے صوفین جو امام امام حسن مجتبہ ہے صوفین جو امام حسین کربلا ہے جو کو انہیں دے خلاف ہے وہ صوفی نہ ہے صوفی نہ ہے سائی محمد شاہ چہرہ اپنسو نورانی اور یعنی گھراوری چوندان دے بابا امام حسن جن جی یعنی سواری مبارک منا ہی کال تھی دیا بیٹا ہی صاحب ہی یہ فرماؤ تداری رت رتی آس تند تموتن گتیا یعنی امام حسین جی سواری مبارک ہوئی دے کا رت مبارک بابا سبحان اللہ دوستو ہنگال پہ کئی میلاد دیتے میلاد چھکے چبوہ پیری غور سمجھ گال بجھو میلاد چبوہ ولادت جو جمن جو ذکر کرن مجھے بولی تو سمجھو تھا یا آؤں بھی اردو
सिंधी सिंधी सही सिंधी ओ भाई ठेका ना दई वे हिम्मत कर चाचो पहले ठेका दे बैठो है बाकी बटे मिनट भगवान जी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तमा के आज सजो दी जिक्र नबी में बिहारे वा जुठ न गई है महबूब जो जिक्र जोरी बुधारा वा तो या मयार डजो साईं फखरुद्दीन सुभान अल्लाह पर आज न भलो गम गए वा जे तवा के आज सीए जा 5 कलाक जिक्र में बिहारे वा सुभान अल्लाह غور سمي بدا نوجوان تما بي راجو مکھے بنو تھا اے راجو سبحان اللہ بابا مہمان تما جو آو یا تما کے مکھے رسن کھپے سبحان اللہ پر آو تما کے رسن چاہے تو بھیجا جو بھیجا جو سبحان اللہ سبحان اللہ اے جے پیرن کے منو دا ولین کے تے بھیجا جو سبحان اللہ آو تما کے جانی پیارو ذکر بدا سبحان اللہ دوستو میلاد تے بو گل غور سمجھو آو نقطو کڑو بدھائیں دس قران بدھائیں دس تے چوندن سائیں پیر فخر الدین چا میلاد کیو سائیں پیر خالد سلطان میلاد میں ذکر کیو پیو کو پی صاحب آیو ان میلاد جو ذکر کیو مولوی صاحب آیو ان میلاد جو ذکر کیو کتھے قران مجید میں میلاد ہے کتھے حدیث میں میلاد ثابت ہے عزیزان گرامی سنی غور سمجھے